اگر کسی محفل میں آپ کی قدر کم ہو رہی ہے تو پریشان نہ ہو، کیونکہ ہیرے کوئی سیمنٹ بجری کی دکان پہ نہیں ہوتے، ان کا ایک اپنا اڈا ہوتا ہے، اپنا معیار ہوتا ہے۔ بس آپ بھی کوشش کریں اس محفل سے اٹھ کے کنارہ کشی کریں، آپ کا وہ اڈا ہی نہیں، آپ کا وہ معیار ہی نہیں۔